अस्सलाम वालेकुम। आए जी आपके सवालों के जवाब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये 24 घंटे के वाटर फास्ट में बोन ब्राथ कितने कप्स पी सकते हैं? आप पी सकते हो, 2-3 कप भी पी सकते हो, इसमें शुगर वगैरह नहीं होती। ठीक, 3-4 कप भी पी सकते हैं आप। अच्छा, डॉक्टर साहब, ये एक पेशेंट का क्वेश्चन आया। ये कहते हैं जी इनका HbA1c 6.8 है, तो प्लीज़ बताएं मैं शुगर से कैसे बचूं? आप टाइप 2 डायबिटीज़ हो चुके हैं, 6.4 से ऊपर टाइप 2 डायबिटीज़ है। लिहाजा उसके वही है, लो कार्ब कीटो डाइट शुरू करें। आप लेक्चर सुन लें जाके, सल्ली से कर लें। अभी तो शुरू में है, आपका पेंक्रियाज बच जाएगा, नहीं तो बाद में फिर बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब पूछ रहे हैं कि पोटाशियम के डेली अमाउंट को पूरा करने के लिए क्या क्या खाना चाहिए? आप ये लेक्चर नंबर 46 है, और भी हैं पोटाशियम पे, वो सुन लें। अगर नहीं आप पूरा कर सकते सब्जियां, सलाद या मीट वगैरह, तो फिर आप उसमें यूरोसिट के गोलियां मैं पोटाशियम देता हूँ, 2 गोलियां रोज़। जब कीटो शुरू करें तो पहले 3-4 हफ्ते ले लें ताकि कीटो फ्लू ना हो। सोडियम भी पिंक हमारे यहाँ 60 भी, इसलिए मैं कहता हूँ 1 चम्मच 5 ग्राम वो, और इतना ही 4.5 ग्राम जो है वो पोटाशियम की डेली रिक्वायरमेंट है। आप लेक्चर सुनेंगे तो आपको पता लगे किन की चीज़ों, मैंने पूरे चार्ट भी दिए हुए हैं उसमें। डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि वो कार्निवोर डाइट पे हैं 20 दिन से, तो मीट के साथ एग, अंडे और ऑलिव ऑयल और बटर खा सकते हैं? नहीं, ऑलिव ऑयल तो ना लें। मीट के साथ बटर या घी या चर्बी जो है, कोशिश करें चर्बी वाला गोश्त खाएं। ये घी मक्खन से सस्ती भी बहुत है, 300-400 रुपये किलो है। आपके कुकिंग ऑयल से भी सस्ती है, उसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। तो कोशिश करें उस तरफ शिफ्ट हो जाए ऐसा ऐसा। अगर आप सही कार्निवर या कीटो कर रहे हैं, अगर आपने रोटियां कार्बोहाइड्रेट खानी है, फिर चर्बी नहीं खा सकते आप, याद रखना, फिर आपको नुकसान होगा बहुत ज़्यादा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये क्वेश्चन आया, ये पूछ रहे हैं कि चर्बी का घी बनाकर यूज़ कर सकते हैं? हाँ, बेहतरीन घी, ये तो मैं बार बार बता रहा हूँ। कितने भी के बीफ टैलो है, बकरे की चर्बी ले लें, दुम्बे की ले लें, बेहतरीन घी बनेगा इसका। अच्छा डॉक्टर साहब, ये क्वेश्चन एपिलेप्सी के बारे में पूछ रहे हैं। इसके लिए मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि कीटो डाइट इजाद ही एपिलेप्सी के लिए हुई थी, लेकिन अलमिया ये है कि अभी कोई डॉक्टर इसको दाखिल नहीं करता मरीज़ को। कैसे दवाइयाँ कम कराएं, बड़ा अलमिया है, बड़ी तकलीफ दे अस्पताल। मैं खुद बहुत ज़्यादा इस पर हूँ। इतना आसान इलाज है, 100% रिज़ल्ट है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। आप कीटो कर लें जितना कर सकते हैं घर में, डॉक्टर तो कोई फेवर नहीं करेगा आपको, तो इसलिए मजबूरी है। वेट कर लें जब तक डॉक्टर साहब सारे कन्विंस हो जाएं, तो फिर शायद आपका किस्मत जाग जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक खातून का क्वेश्चन आया है। वो कहते हैं जी शाम के खाने में कबाब के साथ 2 खीरे वो खा लेती हैं, सारा दिन कोई सब्ज़ी नहीं खाती। आपने कहा है कि दोनों खानों के दरमियान लेकिन कबाब खाली किस तरह खा सकते हैं हम? आप खा लें सलाद के साथ, खीरा वगैरह ठीक है, सलाद के पत्ते वो वगैरह ले सकते हैं आप, लेकिन कोशिश करें 2 खानों के दरमियान सलाद वगैरह, अखरोट जो मैं कहता हूँ ना, इनके दरमियान ले लिया करें इनको। क्योंकि सब्ज़ी में जब मिक्स करेंगे, जैसे मैंने बताया कि एंटी न्यूट्रेंट होते हैं इनमें, वो जो गोश्त में जो विटामिन है, मिनरल है, उसको अब्ज़ॉर्ब नहीं होने देंगे, तो ज़ाया जाएगा आपका गोश्त सारा। यही अलमिया हो रहा है सब। रोटी के साथ जब आप गोश्त खाएंगे या कुछ चिकन खाएंगे या बीफ खाएंगे, तो वो उसके अंदर फैटिक एसिड है, ग्लूटीन है, ये दोनों अब्ज़ॉर्ब नहीं होने देंगे उसको। ये वजह है, अच्छा कोशिश करें अलग-अलग खाएं। डॉक्टर साहब, ये एक साहब पूछ रहे हैं, वो कह रहे हैं जी उनके पास ऊँट का गोश्त वहाँ पे दस्तयाब है, तो वो कहते हैं कि किसी भी जानवर का जो चर्बी होती है वो गुर्दे के पास वाली होनी चाहिए। हाँ, बाकी सब जानवरों की गुर्दे की है। ऊँट के ऊपर जो कोहान होती है उसकी, वो बेहतरीन चर्बी है, वो ले लें पूरी कोहान। जैसे दुम्बे की चक्की है, वो बेहतरीन चर्बी है। ऊँट की कोहान की चर्बी बेहतरीन है, गुर्दे वाली भी ठीक है, लेकिन कोहान वाली चर्बी बहुत बेहतर है। डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन एक साहब पूछ रहे हैं। वो कहते हैं जी विटामिन ई का जो कैप्सूल आता है 400 mg का टोकोफिरोल, वो सनी डी, विटामिन डी और प्लस K2 वाले के साथ मिला के ले सकते हैं? नहीं नहीं, वो सिंथेटिक है, वो ना लें बिल्कुल। आप विटामिन फैट इसको अलग-अलग लिया करें, उसको घंटे 2 घंटे के वक्त डालें। वो वैसे भी सिंथेटिक है, उसका कोई फ़ायदा नहीं होना आपको। आप विटामिन ई पे मेरा लेक्चर है, वो सुन लें जाके। डॉक्टर साहब, ये एक साहब पूछ रहे हैं, कहते हैं कि जी पाकिस्तान में रह के कैसे ऑप्टिमल जो अपनी सेहत है वो उसको बंदा हासिल कर सकता है, जबकि यहाँ एयर क्वालिटी का भी मसला है और सब्जियां और फ्रूट भी पेस्टिसाइड्स वाले मिलते हैं, और आप कहते हैं कि दूध में भी मसला है। तो इसके बारे में बताएं, क्योंकि बाहर की दुनिया में तो ये चीज़ें दस्तयाब हैं। नहीं, बाहर के दुनिया में भी यही हालात है। ये जो जब पूरी दुनिया में मसला बन जाए, तो उसमें फिर असूल यही होता है कि जितना आप बच सकते हैं बचें। अभी पोल्यूशन है, ये जो खेतों में स्प्रे है, ये हमारे इख्तियार से बस
اس لیے میں نے اس پہ ویڈیو سے بنائی ہیں کہ آپ ڈائٹ چینج کر دیں. آپ کوشش کریں جیسے اینیمل فوڈ ہے, اس پہ کوئی سپرے نہیں ہے. میل جانور, نر جانور کا گوشت کھائیں, اس کو ٹیکے نہیں لگتے. تو یہ اتنا ہی کر سکتے ہیں. جیسے انڈے وغیرہ دیسی کوشش کر لیں, یا دوسرے انڈے بھی لے لیں, گوشت لے لیں, اخروٹ وغیرہ ان پہ کم ہوتا ہے. تو جتنا بچ سکتے ہیں بچیں, ختم بالکل نہیں کر سکتے. لیکن آپ 3 چیزیں بالکل چھوڑ دیں. کوکنگ آئل چھوڑ دیں, ایک گندم جو چاول وغیرہ چھوڑ دیں, اور ایک چینی والے جوس فروٹ چھوڑ دیں, تو آپ 50-60% بچ جائیں گے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک کویشچن آیا ہے, وہ صاحب کہہ رہے ہیں ان کی عمر 26 سال ہے, ہائٹ ان کی ہے 6 فٹ, اور ویٹ ان کا ہے 90 kg, بی ایم آئی ان کا 39 ہے, HbA1c 6.1 آیا ہے, اور فاسٹنگ شوگر 110 جاتی ہے, اور 2 گھنٹے کے بعد 150 آتی ہے. تو اب اس کے بارے میں بتائیں. یہ آپ پری ڈائبیٹک ہیں, تھوڑا ویٹ بھی کم کر لیں, 80 تک لے آئیں. آپ چلے جائیں, لیکچر سن لیں, کیٹو ڈائٹ 251 یا 400 جو بھی آپ کو پسند آئے, کافی لیکچر ہیں اس پہ. تو آپ کو ابھی سے بچا لیں, 486 سن لیں, تاکہ پری ڈائبیٹک کے ورس کر لیں, آپ کا پینکریاس بچ جائے گا. اگر نہیں تو پھر بہت نقصان ہوگا بعد. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں, ان کی عمر 32 سال ہے, ٹائپ 1 کے پیشنٹ ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں جی ڈائٹ پلان مجھے کوئی ایسا بتا دیں کہ ان کا ویٹ بھی کم نہ ہو, اور جو بلڈ پریشر ان کا ہائی رہتا ہے وہ بھی کنٹرول میں رہے. اس کے لیے ڈائٹ پلان جو بیسٹ تو کیٹو ہی ہے, کارنیور ڈائٹ ہے, وہ آپ دیکھ لیں. اور اس کے لیے جو ڈاکٹر برنسٹین کا ڈائٹ چارٹ ہے, یہ لیکچر 85 میں نے بتایا ہوا ہے. لیکچر 74 بھی سن لیں, تاکہ ان کا پورا فلسفہ پتہ لگ جائے. ٹائپ 1 کے لیے تو انہوں نے انسولین ہی بتائی ہے. آپ کی انسولین کم ہو جائے گی, آپ ایکسرسائز ویٹ کریں گے. تو آپ کا ویٹ بڑھانے کا تو میں نے بتا دیا ہے کہ آپ فیٹ بڑھا دیں, مکھن کھا لیں. آپ حیران رہ جائیں گے کیسے شوگر کنٹرول ہوگی, کیسے آپ کی ہیلتھ بہتر ہوگی, آپ خود پریشان ہو جائیں گے. تو اس پہ کر کے دیکھیں عمل 3-4 مہینے, پھر بتائیں مجھے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب کا میسج آیا, ان کی عمر 38 سال ہے, پہلے ان کی شوگر لو رہتی تھی, اب ان کی شوگر ہائی رہتی ہے, اور ان کا HbA1c 11.2 تھا, تو لو کارب ڈائٹ کرنے کے بعد 5.7 پہ آ گیا ہوا. کوئی اناج نہیں کھا رہے, صرف دودھ والی چائے یا کافی لیتے ہیں 2 دفعہ, اور سی پیپٹائڈ 1.4 اور فاسٹنگ گلوکوز 87 ہے. تو ان کو انسولین لینی چاہیے؟ نہیں, آپ کا بہت اچھا کنٹرول ہو گیا. 5.6 تو بہت آئیڈیل ہے. آپ یہی کیٹو, یہ لو کارب کیٹو ڈائٹ لیکچر نمبر 480 سن لیں, اسی پہ ساری عمر رہیں. انشاءاللہ آپ کو ساری عمر انسولین کی ضرورت نہیں پڑے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک خاتون کا میسج آیا ہے, وہ کہتے ہیں ان کی بیٹی کی عمر 34 سال ہے, اور ایک بچہ بھی ہے. تو لیکن ان کی شوگر ہر وقت جو ہے نا لو رہتی ہے, کبھی 94 کبھی 108. تو اس کے بارے میں بتائیں. یہی المیہ ہے, پورا لیکچر نہیں سنتے. لو ہوتی ہے 60 سے کم, 60-70 تک نارمل ہے, یہ لو نہیں ہے. اسی وہم میں ڈاکٹروں کے پاس جا کے اب دوائیاں شروع کر دیں گے, اور شوگر کھانی شروع کر دیں گے, پھر شوگر ہو جائے گی آپ کو. یہ بالکل نارمل, یہ آئیڈیل شوگر ہے آپ کی. 60 سے کم ہو تو اس کو لوگ کہتے ہیں. لیکچر نمبر 249 سن لیں, تھوڑی سی محنت کر لیا کریں, تاکہ آپ کے بچوں کو, آپ کو بھی فائدہ ہو جائے, ساتھ کسی کو بتائیں گے اس کو بھی فائدہ ہو جائے گا, نیکی بھی ہو جائے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب کا کویشچن آیا, وہ کہتے ہیں جی ان کے کڈنی میں سٹون تھا, 2 مہینے ہو گئے ہیں, لیکن اب وہ نکل کے مثانے میں آ گیا ہے. تو کیا زیادہ پانی پینے سے وہ کلیئر ہو جائے گا؟ کیٹو ڈائٹ میں کوئی احتیاط وغیرہ بتا دیں. کیٹو ڈائٹ میں احتیاط, یہ پانی پئیں. لیکچر نمبر 228 ہے, یہ نکل جائے گا. جو یوٹر سے نیچے آ جائے مثانے میں, اکثر 99.5% نکل جاتا ہے انشاءاللہ. وہ یوروسٹ کے ٹیبلٹ لے لیں, تاکہ الکلائن رہے گا, تو وہ زیادہ ڈیزالو ہو جائے گا, وہ نکل جائے گا انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب کا میسج آیا ہے, ان کی سسٹر جو کیٹو ڈائٹ پہ ہیں, انہوں نے اپنا لپڈ پروفائل کروایا تھا, تو انہوں نے اپنی رپورٹ شیئر کی ہے. ان کا ٹوٹل کولیسٹرول 258 ہے, HDL 54, LDL 190 ہے, اور ٹوٹل لپڈ 855 آئے ہیں. تو اس میں LDL ذرا زیادہ ہے, اس کے بارے میں بتائیں. یہ ایسے ڈاکٹر صاحب ڈرا رہے ہیں, LDL نہیں ہے. میں نے اپنے لیکچر میں 435 میں یہ دیکھیں, یہ میں اپنی رپورٹ دکھا رہا ہوں. اب اس کو میں زوم کرتا ہوں, یہ دیکھیں میرا 304 کولیسٹرول ہے, اور پچھلے 3 سال سے ہے. صرف ٹرائیگلیسرائڈ 95 100 سے نیچے رکھنا ہے آپ نے, اور میرا LDL 205 ہے. آپ کا تو 100 کتنا ہے, پریشان ہو رہی ہیں. یہ چیزیں کیوں نہیں سمجھ رہے آپ لوگ؟ بار بار میں کہہ رہا ہوں, جو ہی کیٹو کریں گے, کانورٹ ڈائٹ پہ آئیں گے, کولیسٹرول 250-200 سے اوپر رکھیں. سارے ہارمون آپ کے, سارے چیزیں کولیسٹرول سے بنتی ہیں, اس لیے آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہو؟ دوسرا LDL خطرناک نہیں ہے, یہ بہترین ہے یہ بھی, اس لیے سمجھ لیں, پورے لیکچر سن لیں جا کے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب کا کویشچن آیا, وہ کہتے ہیں جی کہ کڈنی سٹون کی وجہ سے ان کے ڈاکٹر نے ان کو بڑا گوشت,
چنے کی دال، ٹماٹر، ساگ، پالک، میتھی، یہ ساری چیزیں بند کی ہوئی ہیں، تو اس کے بارے میں بتائیں۔ ہاں یہی المیہ 10 سال پہلے میں بھی یہی بتایا کرتا تھا لوگوں کو. ابھی میں کیا کہوں، ڈاکٹر صاحب کو آپ دعا کرتے ہیں کہ اپنا نالج اپڈیٹ کر لیں. آپ لیکچر نمبر 228 سنیں. پتھریاں جس چیز سے بنتی ہیں وہ فرکٹوز ہے، میں نے آپ کو بتایا کاربوہائیڈریٹ ہے، وہ چھوڑ دیں. آپ پانی پیتے رہیں، انشاءاللہ وہ لیمن لیمبو ڈالیں، اس سے نہیں بنیں گے سٹون. اور باقی آکزیلیٹ ویسے ہم نے سبزیاں چھوڑ دی ہیں تو سٹون نہیں بنیں گے بالکل انشاءاللہ. یہ 10 سال پہلے کی باتیں ہیں. ابھی میں بھی یہی کہتا رہا ہوں، یہی مجھے ابھی شرمندگی ہوتی ہے اس بات پہ کہ سارا کچھ غلط بتاتے رہے لوگوں کو. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب ان کی ایج 44 ایئر ہے، اور وہ کہتے ہیں جی کہ کیٹو میں پانی زیادہ پیتے ہیں تو پیشاب جو آتا ہے اس کا کلر وائٹ کلر کا ہے، جب کم پانی پیتے ہیں تو یلو ہو جاتا ہے، اور کم پیتے ہیں تو ڈارک یلو ہو جاتا ہے. تو یہ بالکل نارمل ہے، یہی میں سمجھاتا رہا ہوں کہ پانی کے ساتھ ہے، جب تھوڑا سا ہلکا پیلا ہو جائے بس پھر پانی کم کر دیں. تو جب صبح صبح اٹھیں گے تو ڈارک آ گئی، یہ نارمل ہے کنسنٹریشن، اس میں کوئی فکر کی بات نہیں. اچھا جی، اللہ حافظ.